اللہ اکبر زندگی کے روپ میں ہے خیر و برکت بیٹیاں اتنا لفظ کہنا ہے زندگی کے روپ میں ہے خیر و برکت بلند آواز نال کہنا ہے جڑا جڑا بیٹی دے رشتے نال پیار کرن والا ہے او بندہ مل کے بولے گا زندگی کے زندگی کے روپ میں ہے خیر و برکت بیٹیاں زندگی کے روپ میں ہے خیر و برکت شان و شوکت بیٹیاں مل کے سارے بیلی بولو تے زمانے نو اسا پیغام دے بنائے اے حضور دے غلام نے نبی رحمت دے نوکر نے اللہ دی ہر نعمت تے بھی خوش ہونے نے رب دی رحمت تے بھی خوش ہونے نے اسا رب دی ہر چیز نال پیار کرنے آتے ہو کہہ رہے ہیں آدمی کے شان و شوکت بیٹیاں منسلک ہے جن کی ہستی سے زمانے کا عروج منسلک سے زمانے کا عروج نسل انسانی کی ہر دم جاہ و عزت بیٹیاں نسل انسانی ہر دم جاہ و عزت بیٹیاں مونسات الفالیات صالحات طیبات چار الفاظ حضور علیہ السلام دی حدیث دینے حضور نے فرمایا لا تقرہ البنات المونسات فالیات صالحات و طیبات حضور نے فرمایا بیٹی جڑی ہے نا مونسات وچوں مطلب ان سے بیٹی ہمیشہ اپنے ماں باپ نال محبت کر دی ہے حضور فرمایا بیٹی جڑی ہے اے صالحات نیک لوگ بیٹی جڑی ہے پاک چیزاں وچوں ہے تے وہ چار شعر حدیث دے وہ الفاظ نے اللہ دے محبوب دا فرمان ہے کہ مونسات فالیات صالحات طیبات ہیں وفاؤں کے صحیح
پہ عزم و ہمت بیٹیاں ہیں وفاؤں کے صحیفے عزم و ہمت بیٹیاں آدمی کے دین میں ہے شان